السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ آمبور میں مرحوم ہدایت پور ابو بکر صاحب کے بیٹے ایچ ایم اسلم بادشاہ صاحب کا انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم ویلور عبدالرزاق صاحب مرحوم کے داماد ایچ ایم خلیل صاحب کے بھائی چیلپ شکیل احمد صاحب، وی مبارک صاحب، کاسنور تنویر احمد صاحب اور یس تنویر احمد صاحب کے سسر ہیں۔ میت آخری دیدار کے لیے یہ ایک بار 25 محمد پورہ فرسٹ اسٹریٹ سیکنڈ لین میں رکھی گئی ہے۔ انشاءاللہ آج آمبور کی چھوٹی مسجد میں بعد نماز ظہر مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام اہل و عیال کو جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل عطا کرے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔